औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौहर अय्यूब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप जहाँ कहीं होंगे सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। जनाब, प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग मुसलसल जारी है, लेकिन कभी कभार ना चाहते हुए भी कुछ ऐसी कैफियत सी तारी हो जाती है, और ये कैफियत मेरे लिए नई नहीं है। यानी कि कोई मसला ना होने के बावजूद एक ऐसी उदासी जिसकी कोई वजह ना हो, कोई सबब ना हो, और बारहा ऐसी कैफियत से दो चार होना पड़ता है। और यकीनन आप में से भी बहुत सारे लोग ऐसी कैफियत से दो चार हुए होंगे कि सब कुछ ठीक चल रहा होता है, कोई मसला नहीं होता, लेकिन फिर भी एक नामालूम सी उदासी घेर लेती है। और मेरे साथ ऐसा जब होता है तो दिल ये चाहता है कि अपने ऊपर मौत को तारी कर लिया जाए, और ये देखा जाए कि जब हमारी रूह इस जिस्म से निकल जाएगी तो इस जिस्म जो ये यहाँ पर एक लाश की सूरत में रह जाएगा, तो हमारे इर्द गिर्द लोग जो हमसे ढेर सारी मोहब्बत के रोज़ वादे करते हैं, हमें एहसास दिलाते हैं कि हम उनके लिए कितने ज़रूरी हैं, और बारहा वो हमें ये बताते हैं कि उनका एक पल भी हमारे बगैर नहीं गुजरता, तो फिर क्या तमाशा होगा। फिर वो सामने पड़ी हुई लाश को देखकर क्या उनका बिहेवियर होगा, उनका रवैया क्या होगा। और अपने आप के ऊपर मौत को थोड़ी देर के लिए तारी कर लेना, यकीनन ये हमारे लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इस मादी दुनिया में इतने ज़्यादा मसरूफ़ होने पर सब कुछ करने के बाद भी हम इस टाइम जोन के अंदर जितना अरसा हैं, और जब यहाँ से चले जाएंगे तो हमें नहीं मालूम कि हम जब इस मकान से लामकान की तरफ सफ़र करेंगे तो वहाँ पे क्या मामला होगा। साइंस इस चीज़ को समझने से अब तक कासिर है, और बारहा ये कैफियत इंसान को परेशान भी करती है। और कभी कभार इंसान रुक के सोचता है जनाब कि मैं जो इतना कुछ कर रहा हूँ, इतनी जो मैं तगो-दो कर रहा हूँ, इतनी भाग दौड़ कर रहा हूँ, और अपनी ज़रूरतें पूरी करने के लिए, अपने घर वालों की ज़रूरतें पूरी करने के लिए, उन लोगों की ज़रूरतें जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं, हम उनसे मोहब्बत करते हैं, उनसे की ज़रूरतें पूरी करने के लिए जो हम ये सारी कोशिश करते हैं, तो आखिर इस सब का इख्तिताम क्या होगा। तो ये जिस्म यकीनन हम जब इस दुनिया में इंतकाल होकर आए थे, यानी मुंतकिल होकर आए थे, तो हमारी रूह पहले से ऑब्वियसली किसी और डायमेंशन में मौजूद थी, और फिर इसे इस जिस्म के अंदर कैद कर दिया गया। और जब ये सोचा गया कि इस रूह को अब इस दुनिया का मज़ा चखाना है, तो एक जिस्म का इंतखाब किया गया, और जिस्म को जरासूमे से पहले उसकी बनावट शुरू हुई, और फिर वो लोथड़े की शक्ल इख्तियार कर गया, और फिर उस पर गोश्त और हड्डियां चढ़ना शुरू हो गईं, और फिर इस रूह को उसके अंदर मुंतकिल कर दिया गया। और यकीनन जब हम इस डायमेंशन से, जिसे हम टाइम जोन कहते हैं, वहाँ से हमारी बर्थ जब होती है, तो हमारा जो वक्त है, हमारी घड़ी है, वो शुरू हो जाती है, और ये घड़ी उस वक्त तक हमारे लिए चलती रहती है जब तक हम इस टाइम जोन के अंदर ट्रैप्ड हैं, यहाँ पर मौजूद हैं, फंसे हुए हैं। और यकीनन जब हम इस टाइम जोन की डायमेंशन से निकलकर इससे ऊपर वाली डायमेंशन में हम जाएंगे या नीचे वाली डायमेंशन में जाएंगे, मुझे नहीं मालूम कि वहाँ पर कैसा आलम होगा। और रूह को यकीनन यहाँ से सफ़र करने के लिए इस भारी भरकम जिस्म को, जो इस दुनिया के मटेरियल से बना हुआ है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस का मिक्सचर, जो कि जब उसके अंदर जान आती है तो उसे बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स का नाम देकर हम उसे सेल और टिश्यूज़ कहते हैं। तो इस जिस्म को, भारी भरकम जिस्म को यहीं पर डिकम्पोज होने के लिए छोड़ कर जाना पड़ेगा इस रूह को। तो सोच आती है कि वो क्या मामला होगा, वो कैसा होगा, मौत से मुलाकात कैसी होगी, मौत कैसी होगी, और क्या मौत से इतना डरने की ज़रूरत है हमें, क्या घबराने की ज़रूरत है
کیا موت اتنی ہی خوفناک چیز ہے؟ لیکن جتنا اسٹڈی کیا، جتنا سوچا، تو یہ بات یقین ہو گئی کہ موت سے بڑی وفادار تو کوئی چیز ہے ہی نہیں جناب، کہ ہمیں آخر میں وہ ایسی ایک اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھی ہوئی ہے چیز کہ ہم اس سے یقیناً ملاقات کیے بغیر نہیں رہیں گے۔ تو کیا معاملہ ہوگا کہ جب وہ روح جسم سے نکلے گی اور ہم خود اپنے جسم کو نیچے پڑے ہوئے لاشے کی صورت میں دیکھ رہے ہوں گے، اور ہمیں کوئی آ کر جب ہلائے گا اور ہم آگے سے جواب نہیں دے پائیں گے، تو پھر کیا کہرام مچے گا، کیا شور مچے گا، کیا رونا دھونا ہوگا۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ اس بے جان اور مردہ جسم کو جو گلنے سڑنے کے لیے اب تیار ہونا شروع ہو جائے گا، اسے دفنانے کی سب کو جلدی ہوگی۔ وہ لوگ جو ہم سے محبت کے وعدے کرتے تھے، قسمیں کھاتے تھے، اور جب ہم کبھی کہتے ہیں کہ جب ہم نہیں ہوں گے تو وہ فوراً سے کہتے ہیں کہ اللہ نہ کرے ایسا مت کہیں آپ، یا ایسا کیوں کہہ رہے ہیں، تو اس وقت کیا تماشا ہوگا۔ اور پھر جب ہم اس ڈائمنشن سے نکل کر دوسری ڈائمنشن میں چلے جائیں گے، یعنی ٹائم ڈائمنشن سے نکل کر، تو وہاں پر کیسی دنیا ہوگی، کیسے معاملات ہوں گے۔ یقیناً وہاں پر ایک ایسی دنیا ہوگی، ایک ایسی ڈائمنشن ہوگی جہاں پر وقت کا تصور ختم ہو جائے گا، جو یہاں پر اس ڈائمنشن میں موجود ہے۔ تو کبھی اس طرح سے بھی سوچنے کا دل چاہتا ہے، اور پھر دل چاہتا ہے کہ بالکل الگ تھلگ ہو کر اپنے اوپر تھوڑی دیر کے لیے موت کی کیفیت طاری کر کے یہ دیکھا جائے کہ ہم کتنے اپنے وعدوں میں سچے ہیں، اپنے قول میں سچے ہیں۔ جو وعدہ ہم کر کے آئے تھے اس ٹائم ڈائمنشن میں آنے سے پہلے، جو ہم وعدہ کر کے آئے تھے، کیا ہمیں وہ وعدہ یاد ہے؟ کیا ہم وہ ساری باتیں ہمارے ذہن میں اسی طرح سے ہیں؟ یقیناً جب ہم اس دنیا میں آتے ہیں، ٹائم ڈائمنشن کے اندر ٹریپ ہوتے ہیں، تو اس سے پہلے کی جو باتیں ہیں وہ ہمارے دماغ سے نکل جاتی ہیں۔ ہمیں یاد بھی نہیں رہتا کہ ہم کہاں تھے اور کیا تھے، اور پھر ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ جب ہم واپس جائیں گے تو کیسا معاملہ ہوگا۔ اور ایک ایسی چیز جو کہ ہمارے لیے اٹل ہے، حقیقت ہے، ہم اس سے نظریں چراتے رہتے ہیں اور اس دنیا کے کاموں میں اتنے مگن ہو جاتے ہیں کہ ہمیں اس کے بارے میں سوچتے ہوئے بھی خوف آتا ہے۔ تو جناب کبھی کبھار زندگی کے اس پہلو پر بھی سوچ لیا کریں کہ جب آپ ٹائم ڈائمنشن سے باہر چلے جائیں گے، اس دوسری ڈائمنشن میں جہاں پر وقت کا تعین جو ہے وہ مختلف ہے، وہاں پر معاملات مختلف ہے، وہ چیزیں جو آپ آج نہیں دیکھ سکتے، نہ آپ فرشتے دیکھ سکتے ہیں، نہ جن بھوت دیکھ سکتے ہیں، نہ آپ وائرس دیکھ سکتے ہیں عام آنکھ سے، حالانکہ وہ ساری چیزیں ہمارے ارد گرد موجود ہیں، تو کیا ہمیں وہ اس وقت نظر آنا شروع ہوں گی؟ اور کیا پھر ہم وہاں جا کر اسی طرح سے مطمئن ہو کر اپنی باقی جو زندگی ہے، جو ہمیشہ رہنے والی زندگی کا تصور ہے، اسے کنٹینیو رکھ سکیں گے؟ تو کبھی کبھار ان پہلوؤں پر بھی سوچا کریں، اور یقیناً اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کمنٹس میں مجھے لازمی بتائیے گا کہ آپ کیا سوچتے ہیں، آپ زندگی کو کس طرح سے دیکھتے ہیں۔ دیکھیں، ہمارے جو جسم ہے وہ اس دنیا کے میٹیریل سے بنا ہوا ہے، اور یہ میٹیریل ہمیں یہیں چھوڑ کر جانا ہے۔ جیسے کہ میں نے ایک پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ مادے کی 3 حالتوں کے بعد چوتھی حالت کا بھی جو پلازما ہے، جو کہ ہائر انرجی لیول ہے، اس کا ذکر اب سائنسدان کر رہے ہیں۔ تو یقیناً آپ کے سامنے پڑا ہوا گلاس ٹھوس ہوتا ہے، اس کا انرجی لیول الگ ہوتا ہے، اور اس کے اندر جو موجود پانی جو مائع ہوتا ہے اس کا انرجی لیول الگ ہوتا ہے، اور اسی پانی کو جب بھاپ میں تبدیل کر دیا جاتا ہے تو اس کا انرجی لیول الگ ہو جاتا ہے، اس کے مالیکیول کی حرکت الگ ہو جاتی ہے۔ تو جب وہ پلازما میں کنورٹ ہو جائے گا تو پھر اس کا انرجی لیول کیا ہوگا؟ تو یقیناً ہماری روح بھی ہمارے اندر موجود ہے، اور اس کا انرجی لیول کیا ہو سکتا ہے؟ میں اس معاملے میں اس بات کو سوچ کر بہت کنفیوز ہوں، اور بے سبب سی اداسی کبھی کبھار طاری ہو جاتی ہے۔ اور آج میں وہ جو ویڈیو ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے جو ہم بات کر رہے تھے، وہ میں ریکارڈ نہیں کر سکا، تو انشاءاللہ جلد ہی مجھے امید ہے کہ ہم واپس اپنے پیٹرن پر آ جائیں گے۔ اور یقیناً اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ
زندگی کے بارے میں کیا سوچتے ہیں اور موت کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اس دنیا جو ٹائم زون ہے جس کے اندر ہم ٹریپڈ ہیں اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اور جب ہم اس ٹائم زون کی ڈائمنشن سے باہر ایک الگ ڈائمنشن میں چلے جائیں گے تو اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے۔ میں انتظار کروں گا آپ کے کمنٹس کا۔ گوہر ایوب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔